बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं ग़ुलाम नबी मदनी यूट्यूब चैनल और मैं हूं ग़ुलाम नबी मदनी। आज 23 फरवरी 2021 है और आज दिन है मंगल का। नाज़रीन काम मिस्र और इसराइल के दरमियान एक बड़ा एग्रीमेंट हुआ है और इस एग्रीमेंट के तहत तुर्की और इसी तरह से दीगर मुल्कों को थ्रेट किया जा रहा है। आप जानते हैं मिस्र और इसराइल की सरहदें मिलती हैं। इसराइल ने गैर कानूनी कब्ज़ा करके फ़लस्तीनी इलाकों पर कब्ज़ा कर रखा है और फ़लस्तीनियों की ज़मीनें रोज़ाना की बुनियाद पर हथियाई जा रही हैं, उन पर कब्ज़ा किया जा रहा है। और एक वक्त था जब मिस्र और इसराइल के दरमियान बाकायदा एक बड़ी जंग भी हो चुकी है और इसमें अरब एक तरफ थे, मिस्र उनकी कमांड कर रहा था और इसराइल एक तरफ था। कहा जाता है कि इस जंग में मिस्र ने इसराइल को काफ़ी नुकसान पहुंचाया है, लेकिन एक वक्त अब है जिसमें इसराइल के साथ डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी के करीबी राबते हैं। कहा जाता है कि डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी को इक़्तिदार में लाने वाले भी इसराइल के यहूदी हैं। आप जानते हैं जो मोहम्मद मुर्सी थे, जो इख्वानुल मुस्लिमीन के लीडर थे और मिस्र के पहले मुंतखब जमहूरी सदर थे, जो डेमोक्रेसी के प्रोसेस से इक़्तिदार में आए थे, उनके इक़्तिदार का तख्ता उल्टा गया और उन्हें जेल के अंदर बंद किया गया और फिर उन्हें जहर देकर मार डाला गया। और इस सारे मंसूबे के पीछे इसराइल का बाकायदा हाथ था। नेतन्याहू जो इसराइल के वज़ीर आज़म हैं, वो कई बार खुफिया तौर पर काहिरा का दौरा कर चुके हैं और डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी की हिफाजत के लिए और उनको बचाने के लिए और उनको इक़्तिदार में लाने के लिए मोसाद जो इसराइल की बदनाम ज़माना एजेंसी है, वो बड़ा किरदार और रोल प्ले करती रही है। इस वक्त नाज़रीन काम सूरत हाल ये है कि मिस्र के जो वज़ीर हैं तवानाई के, पेट्रोल के, गैस के, उन्होंने विज़िट किया है इसराइल का और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू से और दीगर बड़े हुकाम से मुलाकातें की हैं। और ये काफ़ी अरसे के बाद किसी भी मिस्री आला ओहदेदार का या वज़ीर का पहला दौरा इसराइल है। और इस दौरे के दौरान नाज़रीन काम कहा जाता है कि इसराइल और मिस्र के दरमियान गैस पाइपलाइन पर इत्तिफाक हुआ है, एग्रीमेंट हुआ है। आप जानते हैं इसराइल बड़े पैमाने पर फ़लस्तीनी इलाकों में मौजूद जो कुदरती गैस है उसे निकाल कर यूरोप को और दीगर मुल्कों को फ़रोख्त करना चाहता है और इसके लिए मिस्र की सरजमीन से इसराइल अपनी गैस दुनिया तक पहुँचाना चाहता है और ये इस पर इत्तिफाक हुआ है, इस पर एग्रीमेंट हुआ है। इससे पहले नाज़रीन काम माजी के अंदर ये ख़बरें सुनने को मिलती रहीं कि इसराइल तुर्की के ज़रिए से यूरोप तक और दीगर मुल्कों तक अपनी गैस फ़रोख्त करना चाहता है और गैस पाइपलाइन का जो मंसूबा है वो इसराइल तुर्की के ज़रिए से दीगर मुल्कों तक पहुँचाएगा। लेकिन बहरहाल अब डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी के साथ इसराइल के ताल्लुकात बड़े हैं और इन ताल्लुकात की वजह से अब एग्रीमेंट हो चुके हैं इसराइल और मिस्र के दरमियान। जहाँ तक नाज़रीन काम मिस्र की इकॉनमी का ताल्लुक है, जो इजिप्ट की इकॉनमी है वो उसका बहुत बुरा हाल है। कर्ज़े बढ़ रहे हैं, लोगों के पास दो वक्त खाने की रोटी नहीं है, वहाँ पर मुसलसल एहतजाज होता है। लेकिन डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी फ़ौज के ज़रिए से, खुफिया इदारों के ज़रिए से एहतजाज को दबा देते हैं। इस वक्त इंसानी हकूक़ की तंजीमें मिडल ईस्ट के अंदर, अफ्रीका के अंदर जिन ममालिक को सबसे ज़्यादा इंसानी हकूक़ की वायलेशन करने वाले ममालिक के तौर पर देखती हैं, उनमें मिस्र सर फहरिस्त है, जहाँ पर मुखालिफिन को जेलों से भर दिया गया है और जेलें मिस्र की इख्वानुल मुस्लिमीन के रहनुमाओं से, कारकुनों से भरी हुई हैं। जेलों के अंदर मुखालिफिन को फांसियाँ दी जाती हैं, तशद्दुद करके उन्हें मार डाला जाता है। बहरहाल ऐसे काम, ये एक इस्लामी मुल्क है मिस्र, वहाँ पर ऐसा नहीं होना चाहिए कि इसराइल के साथ ताल्लुकात बनने के बाद वहाँ के जो तुर्की है उसके ख़िलाफ़ बिलखुसूस इसराइल को कंधा फराहम कर रहा है इजिप्ट। आप जानते हैं मिस्र और तुर्की के दरमियान गुज़श्ता 6-7 सालों से ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, क्योंकि तैयब एर्दोगान की हुकूमत ने मोहम्मद मुर्सी के इक़्तिदार का तख्ता उलटने के बाद डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी को खुले दिल से हुक्मरान तस्लीम नहीं किए है। तुर्क हुकूमत का आज भी मौक़िफ़ है कि मौजूदा मिस्री हुकूमत ये एक गासिब हुकूमत है, जिन्होंने पुरअमन जो मुंतखब हुकूमत थी उनका तख्ता उलट कर उन्हें सज़ाएँ दी हैं, उन्हें अज़ियतें दी हैं। लेकिन बहरहाल नाज़रीन काम मिस्र इसराइल के साथ मिलकर, रशिया के साथ, यूनान के साथ मिलकर तुर्की के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहा है। लेकिन तुर्की इतना कमज़ोर नहीं है कि डिक्टेटर अब्दुल फत्ताह सीसी उन्हें शिकस्त दे सके या उन्हें हरा सके, और ना ही नाज़रीन काम इसराइल में इतनी ताकत है
کہ وہ طیب اردگان کی پالیسیوں کو توڑ کر ترکی کے خلاف کامیاب بلاک بنا سکیں۔ جہاں تک ناظرین کرام اس وقت اسرائیل کی سیاست کا تعلق ہے تو اسرائیلی سیاست بھی بحرانوں سے بھری پڑی ہے۔ نیتن یاہو کے خلاف گزشتہ 9 مہینوں سے احتجاج ہے۔ ہر ویکنڈ پر ہزاروں کی تعداد میں اسرائیلی شہری سڑکوں پر نکلتے ہیں اور ڈکٹیٹر نیتن یاہو کے استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اسرائیلی شہریوں کا موقف ہے کہ ایک تو نیتن یاہو کرپٹ ہیں، مجرم ہیں، فسادی ہیں، اور دوسرا یہ ڈکٹیٹر بھی ہیں، اقتدار کو چھوڑ نہیں رہے ہیں اور گزشتہ کافی عرصے سے زبردستی اقتدار پر مسلط ہیں۔ مارچ کے اندر اسرائیل میں الیکشن شیڈول ہے اور اس الیکشن کے موقع پر جو نیتن یاہو کا اتحاد ہے وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ انہیں کامیابیاں مل جائیں گی، لیکن جو بینی گینٹس جو بلو اینڈ وائٹ پارٹی کے سربراہ ہیں، جو اسرائیل کی دوسری بڑی سیاسی جماعت ہے نیتن یاہو کی جماعت کے بعد، ان کا دعویٰ ہے کہ انہیں کامیابیاں ملیں گی، لیکن حیران کن طور پر جو موجودہ وزیر دفاع ہیں بینی گینٹس اور بلو اینڈ وائٹ پارٹی کے سربراہ ہیں، ان کے خلاف جو اسرائیلی فوج کے لوگ ہیں انہوں نے بغاوت کر دی ہے، اور بینی گینٹس جو ماضی میں اسرائیل کی فوج کے آرمی چیف بھی رہ چکے ہیں، نیتن یاہو کے انڈر میں کام بھی کر چکے ہیں، ان کو کہا گیا ہے فوجیوں کی جانب سے کہ وہ اقتدار میں شریک نہ ہوں، الیکشن میں حصہ نہ لیں، علیحدہ ہو جائیں۔ اس سے آپ ناظرین کرام سمجھ سکتے ہیں کہ اسرائیلی فوج بھی عملاً سیاست کے اندر مداخلت کر رہی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کے اندر بھی کوئی مارشل لا آ جائے، کوئی سیاسی طور پر اسرائیلی فوج دھماکہ کر دے۔ اگرچہ آج تک اسرائیل کی 70 سالہ تاریخ میں ایسا نہیں ہوا ہے کہ فوج نے اقتدار پر قبضہ کیا ہو یا فوج نے مارشل لا نافذ کیا ہو، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ اسرائیل کے اندر حکومتیں دراصل فوج ہی کرتی ہے۔ اس وقت اسرائیلی وزیر خارجہ سابق آرمی چیف ہیں، وزیر دفاع سابق آرمی چیف ہیں، اور دیگر بڑے بڑے عہدے بھی وہ اسرائیلی فوج کے جرنیلوں کے پاس ہیں۔ کہا جاتا ہے سیاسی طور پر اسرائیل تباہی اور بربادی کی طرف بڑھ رہا ہے، کیونکہ عوام موجودہ حکومتی سیٹ اپ سے نالے ہیں۔ تقریباً 1.5 سال کے دوران 4 بار الیکشن کا ہونا یہ اسرائیل کی سیاسی تباہی کی بڑی علامت ہے۔ اور ناظرین کرام کیسے اسرائیل تباہ و برباد نہ ہو جبکہ اسرائیل نہتے فلسطینیوں پر روزانہ ظلم کر رہا ہے۔ ایسی تصاویر اب سامنے آئی ہیں جس میں فلسطینی شہریوں کے گھروں کو منہدم کیا گیا ہے۔ موسم سرما ہے، برف باری ہے، سخت ٹھنڈ ہے، اس کے باوجود بھی اسرائیلی غاصب فورسز نہتے فلسطینیوں کے گھروں کو گرا رہی ہے۔ کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار فلسطینی بیٹھے ہوئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، زبردستی ان کو نکالا جاتا ہے، ان کی زمینوں پر قبضہ کیا جاتا ہے اور زبردستی ان کو مارا پیٹا جاتا ہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام یہ سارے مظالم ہیں، جس کے بعد بھی اگر اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ اسے استقرار مل جائے گا، اسے استحکام مل جائے گا، تو یہ اسرائیل کی بھول ہے۔ اور ایک طرف سے ناظرین کرام جو فلسطین کے اندر انتخابات ہو رہے ہیں، ان انتخابات کو بھی سبوتاژ کرنے کی اسرائیل سازش کر رہا ہے۔ اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ 20 فلسطینیوں کو گزشتہ 3-4 دنوں کے دوران گرفتار کیا گیا ہے۔ جو حماس کے قائدین ہیں غزہ کے اندر، ان کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے تاکہ وہ الیکشن کے اندر حصہ نہ لے سکیں، تاکہ پرامن جو سیٹلمنٹ ہے، جو اختلافات حل ہو کر اتفاقات ہوئے ہیں اور مشترکہ نوعیت کے پہلی بار ایک الیکشن کا سیاسی پروسیس چل رہا ہے، اسے نہ ہونے دیا جائے۔ یہاں تک کہ ناظرین کرام مسجد اقصیٰ کے جو حفاظت کرنے والے لوگ ہیں، ان کی جو ذمہ دار ہیں، عہدیدار ہیں، انہیں گرفتار کیا جاتا ہے، ان کے گھروں کو بھی منہدم کیا جا رہا ہے۔ یہ سارے مظالم چل رہے ہیں، اور جو عالمی عدالت انصاف ہے اس میں بھی اسرائیل کے جنگی جرائم کے حوالے سے تحقیقات ہو رہی ہیں۔ لیکن ناظرین کرام آپ جانتے ہیں اسرائیل کے جنگی جرائم تو پوری دنیا جانتی ہے، لیکن اسرائیل کو سزائیں دینا یا اسرائیل کے خلاف پابندیاں لگانا یہ شاید ناممکن ہے۔ اس لیے ناظرین کرام اب ضروری ہے کہ دنیا بھر کے مسلمان ممالک وہ فلسطینیوں کا ساتھ دیں، فلسطینیوں کو سپورٹ کریں، ان کی مدد کریں، اور مسئلہ فلسطین کو پہلی فرصت میں اس کو اپنے پہلی پریورٹی میں رکھیں اور اسے ترجیحی بنیادوں پر آواز اس کے لیے اٹھائیں، جیسا کہ طیب اردگان ہر جگہ پر مسئلہ فلسطین اور فلسطینیوں کے حوالے سے، مسجد اقصیٰ کے حوالے سے، بیت المقدس کے حوالے سے آواز بلند کرتے ہیں۔ ناظرین کرام اسرائیل کے یہودی گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں، اس کے لیے وہ سازشیں کر رہے ہیں، عرب ریاستوں کو اپنے ساتھ ملا رہے ہیں اور ان سے معاہدے کر رہے ہیں، اور ان کی زمینوں پر، ان کے وسائل پر قبضہ کرنے کے لیے
باقاعدہ پلان کر رہے ہیں، ایسے میں مسلمانوں پر بھی لازم ہے کہ وہ یہودیوں کی سازشوں سے بچنے کے لیے اپنی پلاننگ کریں، منصوبہ سازی کریں اور آواز بلند کریں، نہ یہ کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ ناظرین کرام، اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے، غلام نبی مدنی اور ہمارے فیس بک پیج غلام نبی مدنی کو فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔